الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ولا رسول بعده. محمد المصطفى وعلى آله المجتبى وعلى أصحابه الشرفاء. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه صلى الله عليه وسلم: إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ولا رسول بعده. محمد المصطفى وعلى آله المجتبى وعلى أصحابه الشرفاء. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه صلى الله عليه وسلم: إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا شفينا مولانا محمد.
محمد وبارك وسلم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحابه وأزواجه وبناته أجمعين. محترم عزیز دوست اور بزرگو، اللہ تبارک و تعالی دے پاک کتاب قرآن کریم وچ برکت رحمت حاصل کرن خاطر چند جملہ دے سامنے تلاوت کیا جائے. دعا کہ اللہ تعالیٰ آج اس کے صحیح سمجھن سمجھان دی توفیق عطا فرمائے. سمجھن سمجھان کھا بعد اللہ سے تہاں کے مکھے پہے برکت وارے کتاب قرآن کریم دے متھا عمل دی توفیق عطا فرمائے. یہ پروگرام دینی اصلاحی مذہبی پروگرام آہک دینی ادارے جے طرفاں زید کالونی لڑکنا دے اندر سیرت دے عنوان تے کافی علماء کرام بیان کرے چکا ہے. رات جو کافی حصہ گزری چکا ان بابرکت محفل میں مالک پہنجی مہربانی فرمائے کرے حاضر تھن دی سعادت بخشی. مجھے دعا ہے اللہ تعالیٰ مجھے حاضری کے منظور مقبول فرمائے، اواجے حاضری کے بھی منظور فرمائے. جن دوستن حلم بابرکت محفل جو انتظام ہے اہتمام کیوں اللہ ان کے اندی سائے جی امین جی مزدوری عظیم عطا فرمائے. مقصد اللہ سے جی رضا ہے، ان کانفرنس جے منعقد کرائن والے جو مقصد بھی اللہ دی رضا، اے ہن جے ہمدردی کرن والے انتظامیہ جو مقصد بھی اللہ دی رضا، مقررین حضرات جے کہ ہم جلسے کے خطاب کر رہے ہیں اے خطاب کر چکا ہے، انہوں جو مقصد بھی اللہ جی رضا، آج کے بدھائیں تھا پیا ہے وقت اللہ جی قرآن مجید کی اے پاک مصطفیٰ سائیں جی سیرت پاک کی، آج جو مقصد بھی اللہ جی رضا ہے، جے عمل میں مقصود اللہ جی رضا ہو جے انہی عمل جو وزن تمام ودھی تھی. وہ تھوڑ لو عمل ہوں دو مگر وزن ہے تو ہوں دو قیامت میں کارگر ثابت تھی. دل جے گہرائیں سان